أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. والقمر قدرناه منازل حتى عاد كالعرجون القديم. لا الشمس ينبغي لها أن تدرك القمر ولا الليل سابق النهار وكل في فلك يسبحون. وآية لهم أنا حملنا ذريتهم في الفلك المشحون. والقمر قدرناه منازلا. اور چاند قدرناه، ها ضمیر قمر کو راجے، اور چاند مقرر کر دی ہم نے اس کے لیے منازلہ منزلیں، حتی عادہ، عادہ یہ عادہ بمانے فارا کے ہے بھائی، افعال ناقصہ آپ نے پڑھے یا نہیں بھائی، ان میں سے ایک عادہ ہے بھائی، حتی عادہ کالعرجون القدیم. عرجون کہتے ہیں کھجور کی شاخ کو بھائی، کھجور کی شاخ. حتی عادہ کالعرجون القدیم اے حتی فارق العرجون القدیم، یہاں تک کہ یہ ہو جاتا ہے پرانی کھجور کی شاخ کی طرح، کھجور کی پرانی شاخ کی طرح یہ ہو جاتا ہے. اللہ فرما رہے ہیں کہ چاند کے لیے ہم نے منزلیں مقرر کی ہیں، یہاں تک کہ یہ کھجور کی پرانی شاخ کی طرح ہو جاتا ہے. بھائی چاند کی ہر مہینے کے اندر 28 منزلیں ہیں بھائی، 28 منزلیں. شروع میں یہ باریک دکھائی دیتا ہے اور پھر بڑھتا چلا جاتا ہے. پہلے 3 دن جو ہے اس کو، جو باریک حالت میں ہوتا ہے اس کو ہلال کہا جاتا ہے، اور پھر اس کے بعد اس کو قمر کہتے ہیں، قمر. پھر جب 14ویں رات کو پورا چاند ہو تو اس کو بدر کہتے ہیں. پھر اس کے بعد یہ چھوٹا ہونا شروع ہوتا ہے، حتیٰ کہ ہوتے ہوتے پھر باریک سا بن جاتا ہے، 28 منزلیں پوری کر لیتا ہے. اور پھر اگر مہینہ 29 کا ہو تو ایک دن یہ دکھائی نہیں دیتا، اگلے دن پھر دکھائی دیتا ہے. اور اگر مہینہ 30 کا ہو تو پھر 2 دن دکھائی نہیں دیتا، اور پھر تیسرے دن دکھائی دیتا ہے. تو چاند کی 28 منزلیں ہیں بھائی، سمجھ میں آیا بھائی؟ تو یہ اللہ ذکر فرما رہے ہیں، والقمر قدرناہ منازل، اور چاند مقرر کی ہیں ہم نے اس کے لیے منزلیں، حتی عاد کالعرجون القدیم، یہاں تک کہ یہ ہو جاتا ہے کھجور کی پرانی شاخ کی طرح. بھائی کھجور کی شاخ اگر آپ نے دیکھی ہو گئی، اس میں بھی چاند کی طرح خم ہوتا ہے بھائی، گولائی ہوتی ہے، مڑی ہوتی ہے، جیسے کمان نہیں، کمان دیکھیے بھائی، تیر کمان، جیسے کمان مڑی ہوتی ہے اسی طرح وہ کھجور کی شاخ بھی، ہر شاخ اسی طرح مڑی ہوتی ہے. اور پھر کیا فرمایا اللہ نے کہ یہ ہو جاتا ہے کس کی طرح؟ کھجور کی پرانی شاخ کی طرح. تو یہ کھجور کی پرانی شاخ کے ساتھ اس کو تشبیہ دی گئی بھائی. تو کھجور کی شاخ جب پرانی ہو گئی تو پتے ختم ہوئے، اور خمدار بھی ہے جس، تو چاند بھی اسی کی طرح. تو تشبیہ 3 اعتبار سے ہے بھائی، ایک تو باریک ہونے میں، ایک یہ خمدار یہ ٹیڑھا ہونے کے اندر، اور تیسرا زرد ہونے کے اندر بھائی. اسی طرح چاند بھی بھائی، اس کی بھی روشنی کم ہو جاتی ہے، اور یہ کھجور کی شاخ جب خشک ہو جائے تو زرد ہو جاتی ہے. تو 3 اعتبار سے تشبیہ ہے بھائی، ایک کس اعتبار سے؟ باریک ہونے میں، دوسرا خمدار ہونے میں، اور تیسرا زرد ہونے میں. تو یہ چاند بھی اسی کی طرح ہو جاتا ہے. معنی سمجھ میں آ گیا. والقمر
قمر منصوب ہے، اور قدرناہو اس کے بعد فعل آیا، یہ فعل اس کو نصب نہیں دے سکتا کیونکہ یہ ہا ضمیر جو فعل کے ساتھ جڑی ہوئی ہے مفعول کی، یہ قمر ہی کو راجے ہے، تو فعل اسی کی ضمیر میں مشغول ہے بھائی، وہ اس کو نصب دے رہا ہے، اس کو اس قمر کے لفظ کو وہ نصب نہیں دے سکتا، تو پھر اس کو کیا چیز نصب دے رہی ہے، عامل کون؟ تو جواب یہ وہی ما از میرا عاملہ علی شریطت التفسیر کی قبیل سے ہے، اس قمر سے پہلے ایک اور قدرنا محذوف ہے، وقدرنا القمر قدرناہ، تو اس کو حذف کیا گیا، یہ آگے آنے والا قدرنا اس کی تفسیر کر رہا ہے، تو ما از میرا عاملہ وہ جس کے عامل کو مقدر کر لیا جائے، علی شریطت التفسیر تفسیر کی شرط پر، والقمر قدرناه منازل، اور چاند کے مقرر کی ہیں ہم نے اس کے لیے منزلیں، حتی عاد کالعرجون القدیم، یہاں تک کہ یہ ہو جاتا ہے کھجور کی پرانی شاخ کی طرح، تو کھجور کی شاخ پرانی ہو جائے، اس سے پتے وغیرہ اتر گئے بھائی، تو یہ بھی چاند اسی کی طرح ہے، باریک ہونے میں، خمدار ہونے میں اور زرد ہونے میں، لشمس ينبغي لها ان تدرك القمر، نہ تو سورج کے لیے مناسب ہے، لشمس نہ تو سورج، ينبغي لها کہ مناسب ہو، لها ہا ضمیر شمس کو راجے، مناسب ہو اس کے لیے، کیا مناسب نہیں، سورج لشمس ينبغي لها، نہ تو سورج کے لیے مناسب ہے، ان تدرک القمر کہ وہ چاند کو پا لے، ادرک یدرکو کا کیا معنی، پا لینا، یعنی مراد ہے پکڑ لینا، نہ تو سورج کے لیے یہ مناسب ہے کہ وہ چاند کو پکڑ لے، یہ لفظی ترجمہ ہوا، یعنی اللہ فرما رہے ہیں لشمس ينبغي لها ان تدرك القمر، نہ تو سورج کی مجال ہے کہ چاند کو جا پکڑے، نہ تو سورج کی مجال ہے کہ چاند کو جا پکڑے، وللیل سابق النهار، اور نہ رات مقدم ہو سکتی ہے دن پر، اور نہ رات مقدم ہو سکتی ہے دن پر، سورج کو بھی ہم طلوع اور غروب ہوتا ہوا دیکھتے ہیں دن میں، اور چاند کو بھی ہم طلوع اور غروب ہوتا دیکھتے ہیں، کس وقت، تو سورج دن کے وقت ہوتا ہے، چاند رات کے وقت، اور اللہ فرما رہے ہیں سورج کی مجال نہیں کہ وہ چاند کو جا پکڑے، کہ چاند کو جا پکڑے، ہر ایک کے ذمے جو ہم نے کام لگایا ہے وہ اس کو سر انجام دے رہا ہے، سورج کے ذمے ہم نے دن کا میں اجالے کا کام لگایا، تو چاند کے ذمے ہم نے رات میں اجالے کا کام اور کام لگایا، اور نیز اسی طرح چاند کے ذریعے تم لوگ مہینوں وغیرہ کا حساب رکھتے ہو، تو ہر ایک کو جس کام کے لیے بنایا گیا وہ اس کو سر انجام دے رہا ہے، اور سورج کی مجال نہیں کہ چاند کو جا پکڑے، وجہ بھائی سورج کی مجال نہیں کہ چاند کو جا پکڑے، اور یہ نہیں ذکر کیا گیا کہ چاند کی مجال نہیں کہ سورج کو جا پکڑے، علماء لکھتے ہیں قدیم ہیئت کے مطابق، کہتے ہیں کہ دراصل سورج کی حرکت آہستہ ہے، چاند کی حرکت تیز ہے، سورج سال میں اپنا دورہ مکمل کرتا ہے، گزشتہ سبق میں بیان ہو چکا، سورج 365 دن میں بھائی اپنا دورہ مکمل کرتا ہے، میں نے بتایا تھا ہر روز طلوع کی جگہ بدلتی ہے، اور پھر 365 دن جب پورے ہو جاتے ہیں تو پھر بعین ہی اسی مقام سے پھر سورج طلوع ہوتا ہے جہاں 365 دن پہلے طلوع ہوا تھا، ہر روز معمولی معمولی فرق پڑتا چلا جاتا ہے، تو سورج کی رفتار ہوئی آہستہ،
اور چاند چاند تو مہینے کے اندر اپنا دورہ مکمل کر لیتا ہے، تو چاند کی رفتار کہتے ہیں بڑی تیز ہے، تو اس وجہ سے سورج جو ہے وہ چاند کو نہیں پکڑ سکتا، چاند کو نہیں پکڑ سکتا. میرے ذہن میں اس کی اور وجہ آتی ہے مولانا، جدید سائنس، میں نے بتایا کہ بہت سی چیزیں جدید سائنس نے جو بیان کی اور قدیم سائنس کی، قدیم فلسفے کی باتیں، بہت سی باتیں غلط ثابت ہوئیں. انہی میں سے ایک یہ کہ زمین اپنی جگہ ساکن ہے اور سورج اس کے گرد گھوم رہا ہے، لیکن اب سائنس نے بتلایا کہ یہ زمین جو ہے اپنے محور پر، یعنی اپنی جگہ پر بھی لٹو کی طرح گھوم رہی ہے اور سورج کے گرد بھی گھوم رہی ہے، اور یہ چاند جو ہے یہ زمین کے گرد گھوم رہا ہے. بھائی جس طرح زمین سورج کے گرد گھوم رہی ہے، اسی طرح چاند زمین کے گرد گھوم رہا ہے، اور چاند جو ہے یہ زمین کا تقریباً جتنی زمین کی مطلب گولائی ہے، چاند اس کے نصف کے برابر ہے. بھائی چاند اس کے نصف کے برابر ہے. زمین جیسے بھائی گیند ہوتی ہے اس شکل کی ہے، تھوڑی سی دبی ہوئی ہے، جیسے مالٹا، بھائی مالٹا بالکل گول نہیں ہوتا، دبا ہوتا ہے، لیکن خیر وہ تو زیادہ دبا ہوا ہے، زمین معمولی سا فرق ہے. ایک طرف اس کی گولائی زیادہ ہے تو کونوں جو قطبین ہیں اس کی طرف گولائی تھوڑی سی کم ہے. چاند کا قطر جو ہے زمین سے نصف ہے بھائی، چاند کا قطر زمین سے نصف ہے بھائی. کہتے ہیں چار چاند ملیں تو یہ زمین جتنے بنیں گے بھائی، چار چاند ملیں. قطر نصف ہے تو اس کا مطلب ہے کہ وہ اس سے چار گنا چھوٹا ہے بھائی، چار گنا. چوڑائی میں تو نصف ہے، ٹھیک ہے، چوڑائی میں نصف، لیکن مجموعہ اعتبار سے دیکھو چاند چوڑائی میں نصف ہے. دو چاند اوپر تلے رکھیں گے تو زمین جتنی چوڑائی بن گئی، لیکن یہ تو ایک طرف ہوئی، اوپر اور نیچے کی طرف بھی تو اتنا ہی فرق ہوگا، سمجھ میں آیا؟ تو وہ چار چاند ہوں تو پھر زمین جتنے بنتے ہیں یہ زمین سے چھوٹا ہے بھائی، اتنا چھوٹا ہے. اور سورج، سورج زمین سے غالباً غالباً 13 لاکھ گنا بڑا ہے، 13 لاکھ گنا، تصور تو کریں. اور آگ کا گولہ ہے، بل ساری آگ ہی آگ ہے سورج بھائی، آگ ہی آگ، سمجھ میں آیا؟ یہ زمین کی طرح سخت نہیں ہے، صرف آگ ہی آگ ہے. کوئی چیز اس کی سطح پہ رکھی جائے اور وہ پگھلے نہ، ورنہ تو اول تو اس تک پہنچنے سے پہلے ہی لاکھوں میل پہلے وہ چیز بخارات بن جائے گی اور ختم ہو جائے گی. لیکن اگر کوئی چیز فرض کرو ایسی ہو جو اسے جلا نہ سکے، اس کی سطح پہ رکھی جائے تو وہ اندر تک چلی جائے گی، کیونکہ ٹھوس ہے ہی نہیں، ہے آگ ہی آگ ہے بھائی. اور یہ زمین سے 13 لاکھ گنا بڑا، تو جب زمین سے 13 لاکھ گنا بڑا ہے تو چاند تو زمین سے چار گنا چھوٹا ہے، تو اس سے چار گنا اور بڑا ہو گیا، چار سے اور ضرب دینی پڑے گی پھر اس کو، تو اتنا بڑا ہے سورج. اور یہ جو کائنات میں اللہ نے سیارے وغیرہ بنائے، بڑے بڑے جسم، یہ اور یہ اپنی جگہ پر گھومتے ہیں، ان میں کشش ثقل ہے، یہ چیزوں کو اپنی طرف کھینچتے ہیں. نیوٹن کا قانون آپ نے پڑھا ہوگا بھائی اسکول کی کتابوں میں، کہ یہ چیزیں نیچے کو کیوں گرتی ہیں، اوپر کو کیوں نہیں جاتی؟ تو وجہ کہ یہ اس میں کشش ثقل ہے، یہ جو اپنے محور پر گھوم رہی ہے اور اس کا سائز اتنا بڑا ہے اور محور پر گھوم رہی ہے، جس کی وجہ سے اس میں کشش ثقل پیدا ہو جاتی ہے، یہ چیزوں کو اپنی طرف کھینچتی ہے. تو سورج اتنا جتنا بڑا ہے اس کی اتنی ہی کشش ثقل ہے، چنانچہ اس کی کشش ثقل ہی ہے جس نے زمین کو قابو کیا ہوا ہے، زمین کو جانے نہیں دے رہا بھائی. جیسے ایک
ایک پتھر آپ رسی سے باندھ کر گھمائیں تو وہ آپ کے ارد گرد گھومے گا. کیوں؟ کیونکہ آپ نے رسی سے باندھا ہوا ہے, وہ جا نہیں سکتا. اگر رسی ٹوٹے تو وہ سیدھا ایک طرف کو چلا جائے. اسی طرح سورج جو ہے اس نے اپنی کشش کے ذریعے ان چیزوں کو اپنے ساتھ باندھ رکھا ہے اور وہ ان کو اپنے ارد گرد گھما رہا ہے. تو سورج اتنا بڑا ہے, وہ تو چاند کو اپنی طرف کھینچ سکتا ہے بھائی, لیکن چاند تو چھوٹا سا ہے بھائی. سورج کے سامنے اس کی کیا حیثیت بھائی کہ وہ سورج کو اپنی طرف کھینچ لے بھائی, سمجھ. ایک پہلوان ہو بہت بڑا اور ایک طرف ایک چھوٹا سا ایک سال کا بچہ ہو, تو بچہ کبھی کھینچ سکتا ہے پہلوان کو اپنی طرف بھائی؟ سورج تو اس کے سامنے ایک دیو ہیکل بلا کی طرح ہے. تو اسی لیے اللہ نے اسی کا ذکر کیا کہ سورج کی مجال نہیں ہے کہ چاند کو جا پکڑے بھائی, اتنی کشش ثقل ہے اس کی, لیکن اس کی یہ مجال نہیں کہ چاند کو جا پکڑے. ہم نے اس کو اپنے کام میں لگایا ہے, چاند کو اپنے کام میں لگایا ہے, اور اس کو اس بات کی اجازت نہیں کہ وہ چاند کو کیا کرے, اپنی طرف کھینچ لے بھائی. سورج سمجھ میں آ گئی بھائی؟ یہ معنی ہے بھائی کہ لَشَّمْسُ يَمْبَغِي لَهَا أَن تُدْرِكَ الْقَمَرَ, نہ تو سورج کی مجال ہے کہ وہ چاند کو جا پکڑے. وَلَا اللَّيْلُ سَابِقُ النَّهَارِ, اور نہ رات دن سے پہلے آ سکتی ہے, نہ رات دن پر سبقت کر سکتی ہے. یعنی یہ نہیں کہ دن ابھی پورا گزرا نہ ہو اور پہلے ہی رات آ جائے, ایسا بھی نہیں بھائی. سمجھ میں آیا؟ ہر چیز کو ہم نے, اللہ فرماتے ہیں ہم نے ہر چیز کا اندازہ کر رکھا ہے, اور اللہ کا اندازہ کتنا بہترین کہ ہر چیز پورا نظام جو ہے ایک پورا نظام صحیح طریقے سے چل رہا ہے بھائی, بہترین طریقے سے. معنی سمجھ میں آ گیا کہ رات دن سے پہلے نہیں آ سکتی. کیا معنی؟ کہ دن ابھی پورا نہ گزرا ہو, دن کے کسی حصے میں رات آ جائے, کچھ حصے کو اپنے اندر سمیٹ لے, نہیں, ایسا بھی نہیں ہو سکتا. وَكُلٌّ فِي فَلَكٍ يَسْبَحُونَ, اور کلن, کلن پر جو تن, کلو جو ہے یہ ہمیشہ مضاف الیہ چاہتا ہے. کل کا معنی ہے پورا بھائی, کس چیز کا پورا, تو وہ مضاف الیہ چاہتا ہے. تو اس پر جب بھی تنوین آئے یاد رکھیں یہ عوض ہوتی ہے مضاف الیہ سے بھائی. تو کل ان کی تنوین عوض ہے مضاف الیہ سے. وَكُلُّهُمَا, دونوں بھائی, کون؟ سورج اور چاند بھائی. فی فلکین, یا بعض علماء نے کہا ستارے بھی ہیں اس میں آ گئے بھائی. وکلوہا, یہ سب کے سب, سورج چاند اور ستارے. اس پر اشکال ہوتا ہے ستاروں کا تو پیچھے ذکر نہیں, جواب بھائی سورج اور چاند کا ذکر آ گیا تو ستارے کا, ستارے کی خود بخود وہاں گویا کہ مذکور ہو گئے بھائی, ان کا بھی ذکر آ گیا کہ وکل, اور سب کے سب جو ہیں, فی فلک یسبحون. فلک بھائی وہ راستہ جس پر زمین, سورج, چاند وغیرہ چل رہے ہیں بھائی. بھائی زمین کیا ہے؟ سورج کے گرد گھوم رہی ہے. تو وہ راستہ, وہ فضا جس پر وہ گھومتی ہے اور سورج کے گرد ایک چکر لگاتی ہے, یہ اس کو, اس دائرے کی شکل کا یہ جو راستہ ہے اس کو کیا کہتے ہیں؟ فلک بھائی. اسی طرح چاند زمین کے گرد گھوم رہا ہے فضا میں بھائی, تو یہ جو چاند کا راستہ ہے یہ کیا ہے؟ فلک. اور سورج جو ہے وہ کہکشاں کے ساتھ کے مرکز کے گرد گھوم رہا ہے, اور اسی طرح کہکشاں بھی ایک طرف کو رواں دواں, تو یہ سب جو ہیں یہ اپنے اپنے راستے پر چل رہے ہیں بھائی. تو فلک وہ راستہ بھائی, فضائی راستہ. یسبحون بھائی, یسبحون, سبح یسبحو کے معنی ہوتے ہیں تیرنا, تیرنا, جیسے انسان پانی میں تیرتا ہے بھائی. وَكُلٌ فِي فَلَكٍ يَسْبَحُونَ, اور سب کے سب ایک دائرے میں تیر رہے ہیں. سب کے سب ایک دائرے میں تیر رہے ہیں, یعنی ایک دائرے میں چل رہے ہیں سب.
دیکھیے بھائی یہ چیز آج سائنس نے آ کر دریافت کی، قرآن نے 1400 سال پہلے بیان کر دی بھائی کہ یہ سب کیا ہے، ایک ایک دائرے میں تیر رہے ہیں، ایک ایک دائرے ایک دائرے میں چل رہے ہیں. یہاں تک بات سمجھ میں آ گئی سب کو بھائی؟ آپ دیکھیے یاد رکھیے کل فی فلک، اس کے اندر صنعت قلب ہے، قلب صنعت قلب اس کو کہتے ہیں کہ کلام کو شروع سے پڑھا جائے یا آخر کی طرف سے پڑھا جائے وہی کلام رہتا ہے، اس میں کوئی تبدیلی نہیں آتی بھائی. اور صنعت قلب جو ہے اس کے ذریعے کلام میں حسن پیدا ہوتا ہے، کلام میں کیا پیدا ہوتا ہے، کلام میں بڑا حسن پیدا ہو جاتا ہے. تو کل فی فلک کے اندر صنعت قلب ہے. جیسے دیکھیے بھائی پینسل سے ذرا اپنی کاپی پر لکھیں بھائی، کلاموکا کمالوکا لکھ لیا بھائی. کیا مانا کلاموکا کمالوکا؟ آپ کا کلام آپ کا کمال ہے. اب دیکھیے بھائی سب سے آخر میں کیا آیا، کاف، نیچے اس کے ذرا لکھیں کاف. اچھا اس کے بعد کیا تھا پیچھے سے، سب سے آخر میں کاف تھا، اس سے پہلے کیا ہے، کلاموکا کمالوکا. سب سے آخر میں کاف آیا، کاف سے پہلے کیا ہے، لام. ہاں اب کاف کے ساتھ لام لکھو. پھر بھائی اس کمالوکا لام سے پہلے کیا، الف. اب الف لکھو. اب ہم پیچھے کی طرف سے ایک ایک لفظ جوڑ رہے ہیں. پھر اس سے پہلے کیا، میم ہے، میم لکھو. اس سے پہلے کیا، کاف. میم سے پہلے کیا ہے، کاف لکھا، کیا بن گیا، کلاموکا. اچھا اور پیچھے چلیں، اس سے پہلے کیا، کاف. پھر اس سے پیچھے کیا، میم. پھر اس سے پیچھے الف. پھر اس سے پیچھے لام. پھر اس سے پیچھے کاف. کیا بن گیا، کلام. پھر وہی بن گیا کلاموکا کمالوکا. تو اس کو شروع کی طرف سے پڑھیں یا آخر کی طرف سے پڑھیں، دونوں طرف کیا ہے، ایک ہی لفظ جملہ بنتا ہے، کلاموکا کمالوکا. اسی طرح ہے یہاں پر بھائی، کلن فی فلک. اب دیکھیے کلن فی فلک آخر میں کیا آیا، کاف. کاف سے پہلے کیا ہے، لام. دیکھو کلن، پھر کیا ہے، فا. پھر اس سے پہلے کیا ہے، یا. کلن فی، پھر کیا ہے، فا. پھر کیا ہے، لام. اس کے بعد کاف. کلن فی فلک بھائی. سورت سمجھ میں آ گئی بھائی؟ یہ ہے صنعت قلب، اس سے کلام میں حسن پیدا ہوتا ہے بھائی. وَكُلٌّ فِي فَلَكٍ يَسْبَحُونَ، اور سب کے سب ایک دائرے میں تیر رہے ہیں. وَآيَةٌ لَّهُمْ أَنَّا حَمَلْنَا ذُرِّيَّتَهُمْ فِي الْفُلْكِ الْمَشْحُونِ، اور ایک نشانی ان کے لیے، ان مکہ والوں کے لیے یہ ہے کہ أَنَّا حَمَلْنَا ذُرِّيَّتَهُمْ، حمل يحمل کے معنی ہوتے ہیں سوار کرنا بھائی. ذریت اولاد کو کہتے ہیں، اولاد کو. فلک کشتی بھائی، مشحون بھری ہوئی. وآیت لہم، اور ایک نشانی ان کے لیے یہ ہے کہ انا حملنا ذریتہم، کہ ہم نے سوار کیا ان کی اولاد کو، فی الفلک المشحون، بھری ہوئی کشتی میں. اور ایک نشانی ان مکہ والوں کے لیے بھائی، نشانی اللہ بیان فرما رہے ہیں کہ اے مکہ والو تم ایمان نہیں لاتے، تم اگر ذرا غور و فکر کر لو کتنی ہی چیزیں ہیں جو تمہیں توحید کی دعوت دے رہی ہیں، تم ان میں ذرا غور تو کرو.
وآیت لہم، اور ایک نشانی ان کے لیے یہ ہے، انا حملنا ذریتہم، کہ بے شک ہم نے سوار کیا ان کی اولاد کو، فی الفلک المشحون، بھری ہوئی کشتی میں، مراد حضرت نوح علیہ السلام کی کشتی ہے بھائی، حضرت نوح علیہ السلام، حضرت نوح علیہ السلام کی کشتی میں جو انسان سوار تھے انہی سے آگے پھر یہ انسانوں کی نسل چلی، باقی سب لوگ ختم ہو گئے، اور ان کشتی والوں میں سے بھی باقی سب ختم ہو گئے، ان کی نسلیں آگے نہیں چلیں، صرف حضرت نوح علیہ السلام کے تین بیٹے جو تھے، حام، سام اور یافث، ان سے تمام انسانوں کی نسل آگے چلی، تو اسی لیے حضرت نوح علیہ السلام کو آدم ثانی کہا جاتا ہے بھائی، آدم ثانی۔ تو بھائی جب یہ مکہ والوں کی اولاد تو اس کشتی میں سوار نہیں تھی، اللہ فرما رہے ہیں اور ایک نشانی ان کے لیے یہ ہے کہ ہم نے سوار کیا ان کی اولاد کو اس بھری ہوئی کشتی میں، بھائی یہ تو اس وقت تھے ہی نہیں، تو جواب یہ کہ ان کے آباؤ اجداد تو اس میں تھے، اور آباؤ اجداد کی پشت میں سب موجود تھے یہ بھائی، اگرچہ دنیا میں ان کے پیدائش ابھی نہیں ہوئی تھی، لیکن اپنے آبا کی پشت میں تو یہ سب موجود تھے، یہ بھی موجود تھے، اور ان کے تابعین، ان کے اولاد بھی موجود تھی بھائی، اولاد بھی موجود تھی، اور یہاں پر صرف اگرچہ یہ بھی اس میں موجود تھے، یہ بھی اس میں داخل تھے، لیکن یہ مقام جہاں پر اللہ احسان کو ذکر فرما رہے ہیں تو یہاں زیادہ مناسب کہ اولاد کو ذکر کیا، اسی لیے اللہ نے کہ تمہاری اولاد جو تمہاری دنیا میں بقا کا ذریعہ ہے اور تمہاری نسل ہے، اس کو بھی اللہ نے کیا کیا تھا، اس بھری ہوئی کشتی میں سوار کیا اور ان کی حفاظت کی۔ وَآیَتُ لَّهُمْ أَنَّا حَمَلْنَا ذُرِّيَّتَهُمْ فِي الْفُلْكِ الْمَشْحُونِ، اور ایک نشانی ان کے لیے یہ ہے کہ یقیناً ہم نے سوار کیا ان کی اولاد کو بھری ہوئی کشتی میں، وَخَلَقْنَا لَهُم مِّن مِّثْلِهِ مَا يَرْكَبُونَ، اور پیدا کیا ہم نے ان کے لیے، مِّن مِّثْلِهِ اَي مِّن مِّثْلِ الْفُلْكِ، ہذا ضمیر کس کو راجع، فلک کو، اس کشتی کے مثل میں سے، ما پیدا کیا، کیا چیز پیدا کی کشتی کے مثل میں سے، ما وہ چیز، یرکبون جس پر یہ سوار ہوتے ہیں، اللہ فرما رہے ہیں ہم نے ان کے لیے کشتی جیسی اور چیزیں بھی بنائیں جس پر یہ سوار ہوتے ہیں، ہم نے ان کے لیے کشتی جیسی اور چیزیں بھی پیدا کی جس میں یہ سوار ہوتے ہیں، بھائی مختلف قسم کی کشتیاں، چھوٹی بڑی، جہاز وغیرہ، اور اگر اس کو عام لیا جائے تو پھر تمام سواریاں اس کے اندر آ گئیں بھائی، جو آج ہم دیکھتے ہیں جن کا پہلے وجود بھی نہیں تھا، گاڑیاں بھی اس میں آ گئی، موٹر سائیکل بھی، سائیکل بھی، جہاز بھی بھائی، ہوائی جہاز، بحری جہاز، اور کتنی ہی قسم کی سواریاں ہیں، سمجھ میں آ؟ تو بعض علماء نے اس کا معنی کیا اسی کے مثل، یعنی جو پانی پر ہی چلتی ہیں، اور اس میں بھی بڑے قسم کی کشتیاں آ گئیں، بعضوں نے کہا کہ اسی کے مثل سے مراد ہے خشکی میں، خشکی میں، جیسے کہ اونٹ بھائی، عرب ریگستانی علاقہ تھا، اور ان کے ہاں ان کی سب سے بہترین سواری جو تھی سفر کے لیے وہ اونٹ تھے بھائی، کیونکہ ریت کے اندر سفر کیا جائے تو پاؤں دھنستے ہیں، سفر بڑا مشکل ہوتا ہے اور مشقت ہوتی ہے، اونٹ کے اللہ نے پاؤں ایسے بنائے چوڑے چوڑے کہ وہ ریت میں دھنستے نہیں زیادہ بھائی، تو اس اونٹ کو وہ سفینۃ البر کہتے تھے بھائی، سفینۃ البر، خشکی کی، خشکی کا سفینہ، خشکی کی کشتی بھائی، تو بعض نے کہا یہ مراد ہیں بھائی۔ وَخَلَقْنَا لَهُم مِّن مِّثْلِهِ مَا يَرْكَبُونَ، اور پیدا کیا ہم نے ان کے لیے اس کشتی جیسے، ما وہ چیزیں، یرکبون جس میں وہ سوار ہوتے ہیں، وَإِن نَشَأْ نُغْرِقْهُمْ فَلَا صَرِيخَ لَهُمْ وَلَا هُمْ يُنقَذُونَ، وَإِن نَشَأْ، اور اگر ہم چاہتے
اور اگر وَإِن نَشَأْ، اور اگر ہم چاہیں نُغْرِقْهُمْ تو ہم ان کو غرق کر دیں، اور اگر ہم چاہیں تو ان کو غرق کر دیں، فَلَا صَرِيخَ لَهُمْ، صَرِيخ کہتے ہیں فریاد رس بھائی، فریاد رس مددگار، مددگار جو بھی آپ ترجمہ کر لیں، فریاد رس یا مددگار بھائی. وَإِن نَشَأْ نُغْرِقْهُمْ، اور اگر ہم چاہیں تو ہم ان کو غرق کر دیں، فَلَا صَرِيخَ لَهُمْ، تو نہ تو ان کا کوئی مددگار ہو، وَلَا هُمْ يُنْقَذُونَ، اور نہ یہ چھڑائے جائیں. انقذ ينقذ کی کیا معنی؟ چھڑانا، اور مجھول کا صیغہ آیا وَلَا هُمْ يُنْقَذُونَ، اور نہ یہ چھڑائے جائیں. وَإِن نَشَأْ نُغْرِقْهُمْ، اور اگر چاہیں تو ہم ان کو غرق کر دیں، فَلَا صَرِيخَ لَهُمْ، تو نہ ان کا کوئی مددگار ہو، وَلَا هُمْ يُنْقَذُونَ، اور نہ یہ چھڑائے جائیں. إِلَّا رَحْمَةً مِنَّا وَمَتَاعًا إِلَى حِينٍ، مگر بطور رحمت کے ہماری طرف سے، وَمَتَاعًا، اور نفع اٹھانا، إِلَى حِينٍ، ایک وقت تک، مگر ہماری طرف سے رحمت کے طور پر، اور ایک مقررہ وقت تک نفع اٹھانے کے لیے، اس لیے ہم اپنے طرف سے رحمت کرتے ہوئے اور ایک مقررہ وقت تک ان کے نفع اٹھانے کے لیے ہم ان کو غرق نہیں کرتے بھائی. تو یہ ہماری مہربانی ہے، ہماری رحمت ہے کہ ہم ان کو غرق نہیں کرتے، تاکہ یہ اس دنیا میں کچھ نفع اٹھا لیں بھائی، موت تک کیا کر لیں، نفع اٹھا لیں، پھر بالآخر انہوں نے لوٹ کر ہماری ہی طرف تو آنا ہے، پھر ہم ان کے اچھے برے اعمال سب کو دیکھ لیں گے بھائی، اس کے مطابق جزا و سزا دیں گے. معنی سمجھ میں آ گیا بھائی؟ وَإِن نَشَأْ نُغْرِقْهُمْ فَلَا صَرِيخَ لَهُمْ وَلَا هُمْ يُنْقَذُونَ، اور اگر ہم چاہیں تو ہم ان کو غرق کر دیں، تو نہ تو ان کا کوئی فریاد رس ہو، اور نہ یہ چھڑائے جائیں. إِلَّا رَحْمَةً مِنَّا، مگر ہماری طرف سے رحمت کے طور پر، وَمَتَاعًا إِلَى حِينٍ، اور نفع اٹھانے کے لیے ایک وقت مقررہ تک. چلیے بس بھائی، هذا هو المرام، والله اعلم بحقیقت الکلام.